बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिनहुम आइमतन यहदूना बिअमरिना लमा सबरू बर मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंदतर सलवात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। मुद्दरनी तरगली वो सदस्य खबरो इरादा मनवा नियात मनव खो अलमर फौक अलदा वाजना हाजिर शवेम द वजूरी खबरा तोसी सरा शेयर कवो। अहमद फराज आगा दिए मुझे दरिंदों से डर लगता नहीं, मुझे दरिंदों से डर लगता नहीं, अब तो इंसानों से डर लगता है। मुझे दरिंदों से डर लगता नहीं, अब तो इंसानों से डर लगता है। तो से उस अपोरे तकरीबन दा 35-40 साल खुई मुआशवलू दुरालोई जंगलोती दा कोहे सापेत के और या उस अपोरे डेर कदरमन इज़्ज़तमन खुरगो मशरान जुबानान स्पिंगिरे वाड़ कट नौसियोए दग द मजलूमियात से दो बुलंद कवले दोपारा द जुल्म पर खिलाफ द मजलूम हिमायत दोपारा रवती हुए और या उस अपोरे द गोगरो की चिता तोसिया वरी दिली दी सपलाने इलाके की शेर हुआ तो पिंज का सोनी उखड़ू। लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ल साफ़िलीन वल्लाहु अस्फ़ल साफ़िलीन जानवरों ना बता रही हूँ। आज का गुला से मुझे दरिंदों से डर लगता नहीं, अब तो इंसानों से डर लगता है। इज़्ज़त नफ्स किसी शख्स की महफूज नहीं, अब तो अपने ही निगहबानों से डर लगता है। इज़्ज़त नफ्स दा जनाजा वक्सा इदी सुगुनोवा दीच बात करी वो और यदि सादे बौंदे आटे करे वो और यदि हुकूमत बौंदे हमला करीवा और यदि चेक पोस्ट बौंदे हमला करीवा और यदि चौन अजमका निवलीवा कज़वायोम न मोह टिक दे अजमका निवली दे ज़तोरायो में दगे इलाके बशिंदायो खुदा को यो पंजाबाए वो गरीब वो मलांग वो खाना बदोश वो द खाना बदोश सरा द मुसाफिर सरा जुल्म कवला इदी सार सरा फुटबॉल कवला यकीनन मालूम अशवाला सतदो उम्र सादा औलादिए तो दे शिमर औलादिए तो हम आगा द जंगे हुद वाला हिंदा वाला तारीख ताजा करलो सागदा अमीरे हमजा बजरगवार गुना तमीजी आखिरी कलेजा रहू बसला द हजरत अमीरे हमजा बजरगवार आगा शहीद इस्लाम आगा सैयद शुहदा ये आगा बदाने मुसला करलो तो दम आगा खानदाने तम आगा शजराई खबीसाए तम आगा शजराई मलउनाई से कुरान के जिक्र दे नारे हैदरी बस दे उसी की वो पैगाम आगा दादे सो कुरान विला सो वजअलना मिनहुम सूरह सजदा दे उलमा गयून तशरीफ फरमा दी वजअलना मिनहुम आइमतन यहदूना बिअमरिना लमा सबरू बतहकीक सरा स आइमा मुछनाव करी दी इमामान मुजोड़ करी दी। तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, रब तुझे मेरी तरह साहिब असरार कर दे। है वही तेरे ज़माने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बीजार कर दे। इकबाल दिया इमामत खबर दे, विलायत खबर दे, दो मौलामिनी दा अहल बैत व मुहब्बत खबर दे, बल सुखनिश्तों का मुसद सूरज जुल्म कीगी और या उस अपोरे चितमु पाकिस्तान लेवल खुबरिगद आलमी लेवल बौंदे तवक्सा शिया चीता गोट लेवल सरा दहशत गर्दे के मुलविस नदी द खौर बाद न कई द वतान बाद न कई मुतमजहब न दा सबक मिलो दे इमु फिकी अमर दे सो पूरे जमाने होजात जमाने मौला अमर न दे करे यो दाग नायब हक व बरहक अमर न दे करे जहाद निश्तो दे इदफा बिल्लती है अहसान सिर पे जौन दे पौधे जज़ाकुमुल्लाह खैरा। मुतखबल मासूम इमामना मासूम फ़िक़ना फ़िक़े मोहम्मदीना फ़िक़े आलवीना फ़िक़े हसनी व हुसैनीना
چا باندې ظلم نشته دی. ولې د قرآن فرمین ومن قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا. چا یو نفس بغیر د واجې نه یا فساد، دا فساد فی الارض دی. بګناه خلق مسپران مړ کوه، هللوی الله اکبر نراو سیدوا، الله اکبر تکبیر نراو سیدوا، خپل ځان خیا یعنی مخلوق ته دا خیا سمو هغه مسلمان یو. الله اکبر دین هغه دین دی چې دالته قتلوله دی، للوله دی، مړ کوله دی، بل بېزتي دی، بل الله اکبر بې حرمتي دی، بل توهین دی. دا مو د اسلام ډیفینیشن وضاحت کوو. دا اسلام دی. الله اکبر. دا یزیدی اسلام دی، داغه فرعونی اسلام دی، داغه شددی اسلام دی. خو بس قوم ته صرف یو سوال کوم چې الله ویلا چې وجعلنا منهم ائمة یهدون بامرنا لما صبروا. مو ائمه هغه هسته جوړی کړی دي، هغه ته مې امامات ورکړی دی، هغه مو امر زری سره هدایت کوي. ایمو امر تکات نه دی، اولی الامر دیگا آتیو اللہ و آتیو رسول و اولی الامر منکم. آغا ایمو امر تکات سر ہدایات گئی. ایمو زمن حجات شتا دے، ایمو مسیحا شتا دے، ایمو دلبر شتا دے، ایمو چختان شتا دے، ایمو وارش شتا دے، بے وارث نیو. خو اللہ دی ایسا لما صبرو. بس ائمه ته مو امامات دی دو پارا ورکړی دی چې هغوی صبر اختیار کړلو. یا علی صبر واجی نمو هغوی ته امامات ورکړی دی چې هغه صابران دي. هغه څه شی کوي؟ هغه برداشت کوي، هغه تحمل کوي. برداشت و تحمل څه شی دی؟ برداشت و تحمل افراتفریا نه دی، جنگا نه دی، جدالا نه دی، صرف قاتلا نه دی، بلکې تیاری دی. هر هغه طریقه چې هغې طریقې سره ایتا قوم ته حیات ملویږي، بقا ملویږي. توجه مده دی که بزده سوایو چه احساس کمتری برتری بس آخری جمله دا که و یا علی مداته احساس کمتری برتری هر قوم تا پکاروی متاسه دا کم سیستم لکه سرنگه بلکل بلا ججک دا کم جزونه درچی دا کم مطلب دا ده هلیکپتری درچی دا څوره ظلم ده، دا څوره زیاتای ده، دا څوره بعد خبره ده، دا څوره مدو پاره ده عیب خبره ده. سزا په خلی د حسین نما خلو عملونه د عمر سعد والا کوم. زد محمد و آل محمد محب یا مولی یا الحمدللہ ایما عمال و کردار نه د یزید کردار ظاهریگی د شمر خدای لعنت ور باندې وک لعنت الله علیهم اجمعین یا غوی کرداری مو اخلاق نه وزیهیگی. نو دا خو بیا ډیره بعد خبره شوه، دا خو ډیره افسوس صد افسوس دا کورمه به بیا سیده نشي. خفا نشوی. مولا حسین د حسین مظلوم امور سلام الله علیه د متوسی حال باندې رحم کی. ګوره کچری متوسی یو بل خیال و لحاظ و نستلوگا اخیری خبر اندا کت تشی او ز شام نب تشی نب ز شام کلگ تشی او لگ ز شام هم بتشی هم بز شام واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نو بس لحاظا پکار داده چ متوسی و سوچ وکو انصاف وکو حسنی و حسینی فکر سره روزو دا سوچ وکو چ کوم مریض ده بیمار ده لکه مثلا ډیر بعد ظلم شولو دسې کسان څه هغوی ویزې خراب شولې، کاروبار خراب شولو، مستقبل خراب شولو. دا مو دپاره افسوس صد افسوس خبره ده. هغوی کاروبار خراب شولو، هغه خلک وکې لاړلو چې هغه لاړلو هلته سودا وکړله بیا دوباره دلته راغللو. افسوس وي مو باندې، وای وي مو باندې، وای وي مو باندې. خو الحمدلله مو حسنی و حسینی قومی و دیوا جمله داده که احساسی برتری آزوری ده احساس لغونی تا سنجار شام کمتری و برتری که داده سا بلکل پریکٹیکل اما خبل ورور مطلب داده وزای پخر پولی ده. مولای سار انسان خبل زون بانده بهتر پیگی خبل زون مثال ورکوایشی که لغتا اس دغه شهید خلخانی نتاسی پختن وکوی لگ انصاف وکوی ایدی پلار ایدی ورور ایدی کور والا ایدی زمانو به څه حال وي، ایدغه مظلوم شهید خلخانی به څه حال وي. نو مقصد مدا ده دا دوره غوټه خبره نه ده. غالب تیری گلی میں اگر بیڑ باڑ ہو تو بھی گسڑ بسڑ کے کرو بیڑ باڑ بوڑ. دو وقت بتیر شي، دو وقت بتیر شي تاسې نجار شو. خو ما قسم په خدای باندې د غربیل لګولې د هر سړی غربیل شولو داسې لوی ازمایش دسه شروع ده چې بیا به ارمان وکړي افسوس به وکړي. خو
احساس برتری دوپاره بسیار عالی مدد. ما خپل واوریدلو چې یوه زنانه سیریس بیماره وه، مولا حسین د حسین مظلومه مور هغه ته شفا عطا کړه. سټریچر کې ایښې وه، یکدم یوه مومن ته هارډ اټیک شروع و. توجه هم ده دا جمله مینی سواوروی حسین آجر ویر کې زمانه مولا آجر ویر کې هارډ اټیک وته شروع و. ویل زنانا مستریچر کې لاس وچات کو څه خیر دی دي ته هارډ اټیک شروع دی، ځکه بیمار واما ځکه رنځور واما اوالی دی حق دی اول دو جاز کې واسطه وي صلوات وي محمد و آل محمد.